Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahirik-e-Minhaj-ul-Quran ke tamam forums ke jumla qaidin, zimmadaran aur karkunan ko markaz se lekar UC level tak meri taraf se Eid-ul-Adha Mubarak aur karkunan aur qaidin ke ilawa tamam babastagan محبین اور متعلقین کو بھی عید مبارک ہو اللہ رب العزت آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور دنیا و آخرت کی ابدی خوشیاں عطا کرے عافیت اور سلامتی سے نوازے ہر خیر آپ کے لیے مقدر فرمائے اور ہر فتنہ و شر اور گناہ و معصیت سے اور پریشانی سے محفوظ و مامون رکھے آپ کو پاکستان کو اور عالم اسلام کو اللہ پاک اپنے خصوصی حفظ و امان سے نوازے میری طرف سے عید مبارک آپ سب اپنی فیملیز تک پہنچا دیں جملہ اعزاء اقارب تک اور جتنے بھی متعلقین محبین اور مؤمنین ہیں اس مشن کے سب تک پہنچا دیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ